अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन किराम। मैं आमिर नासिर बख्तियार ग्लोबल अमलियात की तरफ से आजाद दोस्तों के खिदमत में एक बार फिर हाजिर हुआ हूँ। नाज़रीन किराम, आज का ये स्पेशल तलस्सुम, आज का ये स्पेशल नक्श मोहब्बत के लिए है। ये तलस्सुम मोहब्बत के लिए इतना ताकतवर और पावरफुल काम करता है कि शायद ही आप लोगों ने पहले ऐसा कोई नक्श देखा होगा। मोहब्बत के काम के बहुत से तरीके होते हैं। कुछ मोहब्बत ऐसा के काम के तरीके ऐसे होते हैं कि किसी शख्स को अपने महबूब की तलब होती है कि वो अपने महबूब को हाजिर कर सके। किसी शख्स को अपने महबूब के दिल में अपना मोहब्बत डालने का तलब होता है। किसी शख्स को अपने महबूब को अपने आप पर फरिश्ता करने का तलब होता है। कुछ ऐसे भी लोग होते हैं जो कि मियाँ बीवी के मोहब्बत के लिए नकूश लिखते हैं। मोहब्बत के लिए जो आज मैं ये स्पेशल नक्श आज आप लोगों के लिए लाया हूँ, ये बहुत ही बेहतरीन और ताकतवर नक्श है। अपने ताकत के लिहाज से ये बहुत अच्छा रिजल्ट देता है। बहुत से बहन भाई मुझे मैसेज करते रहते हैं कि हमने तलस्सुम लिखे, हमने तावीज़ लिखे, 1 हफ्ते तक या 2 हफ्ते तक असर रहता है, लेकिन वो वापस ख़त्म हो जाता है। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि वो वीडियो गौर से आखिर तक नहीं देखते। कुछ ऐसे जो ख़ास ज़रूरी चीज़ें होती हैं, जो अमलियात का एक हिस्सा होता है, वो छोड़ देते हैं, मिसिंग कर लेते हैं उसमें। फिर बाद में जब वो अमल करते हैं तो वो या तो काम नहीं करता या 1-2 हफ्ते काम करके वापस उसका रिज़ल्ट ख़त्म हो जाता है। मोहब्बत के अक्सर ऐसे वीडियोज़ में मैं आप लोगों को समझाता रहता हूँ कि मोहब्बत के काम में आप लोगों ने साथ का भी ख्याल रखना है। आप लोगों ने कोशिश करनी है कि बखूर का भी ख्याल रखना है। आप लोगों ने अंसर का भी ख्याल रखना है। फिर जाके एक जब फार्मूला आप लोग बनाओगे तो फिर तब जाके कोई काम निकल सकता है, वरना तो नहीं। अंसर के लिए मैंने बहुत बेहतरीन वीडियो बनाई है। मेरे चैनल में आप लोग सर्च कर सकते हो, अंसर क्या होता है के नाम से एक टेबल मैंने बनाया है, जिसको देखने के बाद अंसर का निकालना आपके लिए निहायत ही आसान होगा। चाहे आपने ज़िंदगी में कभी भी तावीज़ तलस्सुम न लिखा हो और आपको आंसर की ज़रूरत हो, तो आप 5 मिनट के अंदर बेहतरीन तरीके से आंसर निकाल सकोगे। इसी तरह इसके बाद साथ का तरीक़ेकार अगर आप लोगों को निकालना नहीं आता हो, तो बहुत बेहतरीन तरीके से मैं अपने हर वीडियो में आप लोगों को समझाता रहता हूँ कि अगर आप लोगों को साथ निकालने का तरीका नहीं आता हो, तो आप लोग सिर्फ़ और सिर्फ़ अगर आप मर्द के लिए तावीज़ लिखते हो तो आप लोग रोज़ इतवार बाद नमाज फ़जर जो कि ज़ोहरा की साथ होती है, जो कि शम्स के साथ होती है, आप लोग मर्द के लिए शम्स के साथ में नक्श लिखें। अगर आप लोगों ने औरत के लिए लिखना हो तो आप लोग रोज़ जुम्मा बाद नमाज फ़जर ज़ोहरा के साथ में लिखनी है। ये आप लोगों के लिए इंतहाई ज़्यादा आसान होगा। ये हुआ साथ का टाइमिंग। दूसरा, आप लोगों ने बखूर का ख्याल रखना है। बखूर जो कि तलस्मात या तावीज़ात या वजीफ़ा कोई भी अमल करते वक्त अपने साथ कोई खुशबू ऐसे रोशन करनी है जिससे कमरे में खुशबू फैले। अगर आप खुशबू रोशन नहीं कर सकते, आपको मुश्किलात हो, तो आप अपने पास अतर की डब्बी भी रख सकते हो और अपने कपड़ों पे, अपने जिस्म पे कोई भी खुशबू लगा सकते हो। अगर आप वो भी नहीं कर सकते तो ज़रूरी ये है कि आप इन नकूश पे ज़रूर हल्की सी खुशबू लगा दिया करें। जिस तरीके से मैंने आप लोगों को समझाया है, अगर आप लोग इस तरीके से नक्श लिखोगे तो इंशाल्लाह कभी और किसी सूरत में आप लोग नाकाम नहीं होंगे। नाज़रीन किराम, ये नक्श जो आप लोगों को दिखाई दे रहा है, ये मोहब्बत का बहुत बेहतरीन और ताकतवर नक्श है।
آپ اپنے محبوب کے دل میں محبت ڈالنا چاہتے ہو، اگر آپ اپنے محبوب کو اپنے پاس حاضر کرنا چاہتے ہو تو اس سے بہترین نقش آپ کو کہیں بھی نہیں ملے گا۔ لکھنے کا طریقہ جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا، آپ لوگوں نے سب سے پہلے 2 عدد نقش لکھنے ہیں۔ ایک نقش آپ نے اپنے پاس رکھنی ہے، ایک نقش آپ نے مطلوب کے عنصر کے مطابق استعمال کرنی ہے۔ عنصر کا تو میں نے آپ کو بتایا کہ عنصر کی ویڈیو میں نے اپنے ویڈیو چینل میں رکھی ہے، آپ وہاں سے عنصر نکال سکتے ہیں۔ جب آپ 2 عدد تعویذ لکھو گے تو ایک عدد اس کے ساتھ آپ نے پینے کا بھی لکھنا ہے اپنے محبوب کو پلانے کے لیے۔ اگر آپ اپنے محبوب کو تعویذ پلا نہیں سکتے تو کوئی بات نہیں، 2 عدد جب آپ تعویذ لکھو گے دونوں کو آپ لوگوں نے 4 سفید کپڑے کا کور دے دینا ہے۔ جب آپ 2 عدد تعویذ لکھو گے اس کے بعد اسی نقش کے آپ لوگوں نے 12 عدد الگ سے نقش لکھنے ہیں بتیوں کے لیے، جو کہ ہر رات کو جلایا جاتا ہے۔ ان نقوش کو سمپل سا جلایا جاتا ہے، اس پہ کوئی روئی نہیں لپٹنی، کوئی کپڑا نہیں لپٹنا، کوئی خوشبو نہیں لگانی اور کسی چراغ میں نہیں جلانا، اس کو سمپل سا جلانا ہے۔ 12 عدد آپ نقش الگ سے لکھو جلانے کے لیے، اور جلاتے وقت آپ نے منہ اپنے محبوب کی طرف گھر کی طرف کر کے منہ سے بار بار یہ الفاظ دہرانے ہیں کہ میں آپ کو اپنے طرف کھینچ رہا ہوں، اور اپنے محبوب کا نام لے کے یہ الفاظ آپ نے دہرانے ہیں کہ میں آپ کے دل میں محبت ڈال کے اپنی طرف کھینچ رہا ہوں۔ جو آپ کا مقصد ہوگا وہ مقصد آپ نے دہرانی ہے۔ اب میں لکھنے کا طریقہ بتاتا ہوں آپ لوگوں کو۔ لکھنے کا طریقہ نہایت ہی آسان ہے۔ طلسم لکھنا کوئی مشکل کام نہیں، بس یہ کہ اس میں غلطی یہ نہ ہو کہ اس کے حروف میں مسنگ نہ ہو، آپ اس کے حروف درمیان میں چھوڑے نہیں۔ سب سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے آپ لوگوں نے یہاں سے سٹارٹ لے لینی ہے، پھر یہ حروف آپ نے لکھ دینی ہے، پھر یہ طلسمی حروف لکھ دینی ہے، اس کے بعد یہ حروف لکھنی ہے، پھر یہ حروف لکھ دینی ہے، اس کے بعد یہ حروف، پھر یہ طلسماتی حروف، اس کے بعد یہ حروف لکھ دینی ہے، پھر یہ حروف، پھر یہ حروف اور یہ حروف، پھر یہ حروف آپ نے لکھ دیں۔ اس کے بعد جب آپ یہ سب لکھو گے تو اس کے بعد یہ الفاظ آپ نے اس کے ساتھ لکھنے، ہورشن، رہوشن، وہرشن، ورہشن، وہرشن۔ جب یہ حروف آپ لکھو گے آپ کے پاس 2 عدد تعویذ ہوں گے، ایک پلانے کے لیے اگر آپ پلا سکتے ہو، اور 12 عدد یہ نقش ہوں گے۔ تو ان 12 عدد نقشوں پہ ہر ایک پہ آپ نے 12 مرتبہ یہ الفاظ دہرانے ہیں، اور اس کے ساتھ 12 مرتبہ آپ لوگوں نے یا لطیف یا ودود بھی پڑھنا ہے۔ بہت ہی آسان اور سمپل سا نقش ہے، صرف ایک بار آپ لوگ ٹرائی کر کے دیکھیں، انشاءاللہ مجھے امید ہے کہ یہ آپ لوگوں کو بہترین فائدہ دے گا۔ ناظرین کرام، اجازت کے ساتھ استعمال کیجیے گا۔ اگر آپ لوگوں کو اجازت کی ضرورت ہو تو آپ لوگ کومنٹ باکس میں کومنٹ کیجیے گا، انشاءاللہ میں آپ لوگوں کا ریپلے بھی دیا کروں گا اور رہنمائی بھی کیا کروں گا۔ اکثر دوست مجھے کال کرتے رہتے ہیں، مجھے میسج کرتے رہتے ہیں عملیات کی رہنمائی کے لیے، عملیات کے لیے۔ مجھے میسج اور کال کبھی بھی مت کیجیے گا آپ لوگ، صرف اور صرف مجھے کال وہ شخص کر سکتا ہے جس نے کام لینا ہو۔ ناظرین کرام، اپنے رائے سے ضرور مجھے آگاہ کیجیے گا کہ یہ ویڈیوز آپ لوگوں کو کیسے لگے۔ اگر آپ لوگوں کو یہ ویڈیوز اچھے لگے اور آپ لوگ اس سے استفادہ حاصل کر رہے ہو یا آپ لوگوں کو فائدہ دیا ہو، چاہے کوئی بھی ویڈیو ہو، چاہے کوئی بھی طلسم ہو، وہ کالا جادو کے توڑ کا ہو، محبت کا ہو، عداوت کا ہو اور مسئلے و مسائل کا ہو، اگر آپ لوگوں نے اس سے استفادہ حاصل کیا ہو تو آپ لوگ ان ویڈیوز کو شیئر ضرور کیجیے گا اپنے ٹویٹر، انسٹاگرام، ٹیلی گرام کے اکاؤنٹ میں۔ یہ صدقہ جاریہ ہے، اس کار خیر میں آپ ہمارے ساتھ بھی دیں۔ ہمارے چینل میں کوئی ایسا ویڈیو نہیں جو کہ خلق خدا کے نقصان پہ مشتمل ہو۔ ہم کوشش کرتے رہتے ہیں کہ آپ لوگوں کے لیے بہترین سے بہترین معلومات شیئر کریں جس سے آپ لوگ استفادہ حاصل کر سکو۔ ناظرین کرام، اگر آپ نئے ہوں، آپ لوگوں نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، اپنے لیے بھی دعا کرتے رہے گا، ہمارے لیے بھی دعا کرتے رہے گا۔ اللہ حافظ۔